बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ सुहेल वड़ाइच और ताज़ा सूरत-ए-हाल पे अपनी चंद गुज़ारिशात पेश करना चाहता हूँ। एक तो मौज़ू है कि क्या तहरीक-ए-इंसाफ़ और हुकूमत के दरमियान मफ़ाहमत मुमकिन है और किस हद तक मुमकिन है, इस पर। और दूसरा जो तहरीक-ए-तफ़ज़्ज़ुज़ आईन पाकिस्तान है, इसने जो अपना मोटो और अपना जो हदफ मुकर्रर किया है, उसमें क्या गलतियां हैं और वो किस तरह ठीक हो सकती हैं। सबसे पहली तो बात यह है कि जो मैं एक ड्राइंग रूम में बैठे हुए शख्स की तरह या एक अमली ज़िंदगी से कटे हुए शख्स की तरह मैं ये समझता हूँ कि जो अब तक के सिग्नल और अब तक की जो रीडिंग है, उसके मुताबिक मुझे नहीं लगता कि जो भी मसालत की कोशिश है उसका मतलब ये होगा कि इमरान खान जेल से निकल आए। इसका मतलब ये नहीं होगा कि इमरान खान आके अपोजिशन लीडर बन जाए। इसका मतलब ये भी नहीं होगा कि तहरीक-ए-इंसाफ़ जो है वो आकर जो अमली सियासत है उसमें आज़ादाना हिस्सा ले। तो पहले तो बात यह है कि इन सब पर नो है। तो यस किस पे मुमकिन है? यस सिर्फ इसी पे मुमकिन है कि इमरान खान साहब ज़्यादा से ज़्यादा बनी गाला चले जाएं, वो उनकी जमात और वो ख़ुद इस सिस्टम को मान लें, असम्बली का मुअस्सर हिस्सा बन जाएं और इस सिस्टम को चलने दें और मईशत के रास्ते में और सियासत के रास्ते में कोई रुकावट न डालें। ज़्यादा से ज़्यादा मफ़ाहमत की ये हदूद है और मेरा ख़्याल है कि ये हदूद तहरीक-ए-इंसाफ़ अगर पहले दिन से ही मान लेती तो तब भी मुमकिन था। आज भी ये मान ले इतनी लड़ाई झगड़े के बाद तो तब भी मुमकिन है, क्योंकि वजह यह है कि अगर इससे ज़्यादा की मफ़ाहमत की गुंजाइश हो तो ऐसा मुमकिन हो सकता था। गुंजाइश नहीं है। गुंजाइश इसलिए नहीं है कि पहले देख लें कि जो इत्तेहादी हुकूमत है, अगर वो इससे ज़्यादा थोड़ी सी भी गुंजाइश दे तो उनकी हुकूमत कायम नहीं रह सकती। वो ज़ाहिर है कोई अपनी हुकूमत कैसे ख़त्म कर सकता है, तो इसलिए इसकी गुंजाइश नहीं है। दूसरी तरफ फ़ौज या मुक़्तदरा वो ज़ाहिर है अपना स्टांस ये तो नहीं बदल सकते कि 9 मई का जो वाक़या हुआ उसमें पीटीआई ने हिस्सा नहीं लिया। वो ये तो नहीं कह सकते कि अब तक जितने भी वाक़यात, मामलात और इल्ज़ामात लगे हैं इमरान खान पे, वो सब जो थे वो ठीक नहीं थे और वो विथड्रॉ कर लें। तो बात बुनियादी तौर पर इसी नुक्ते पे तय हो सकती है कि आप इस सिस्टम को मान लें, अपनी गलतियों को मान लें और इस सिस्टम में शरीक हो जाएं। तब तो मुमकिन है कि कोई मसालत हो, मफ़ाहमत हो, कुछ नरमियाँ हो, कुछ आसानियाँ हो। मगर इससे ज़्यादा की ख्वाहिश करना और फिर उस पर अमल हो जाना मुझे सरासर नामुमकिन लगता है। दूसरी बात, मैं तहरीक-ए-तफ़ज़्ज़ुज़ आईन पाकिस्तान के साथ अपनी हमदर्दी के बावजूद ये कहना चाहता हूँ कि अगरचे महमूद अचकज़ई साहब और मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर साहब दोनों से मेरी याद अल्लाह है और दोनों की शायद नीयत भी अच्छी है, लेकिन ऐसा लग रहा है कि तहरीक-ए-तफ़ज़्ज़ुज़ आईन पाकिस्तान किसी खालिस जमहूरियत या असली जमहूरियत या आइनी जमहूरियत की बजाय दोबारा से इमरानी जमहूरियत लाना चाहते हैं। और उसके चूँकि अभी दाग नए हैं, शायद इसके लिए कोई तहरीक बनाना या उसको मुतहर्रिक करना मुमकिन नहीं होगा। बुनियादी बात यह है कि इमरान खान के ज़माने में क्या क्या हुआ, ज़रा उस पर गौर कर लें कि अपोजिशन के सियासतदानों के लिए कोई गुंजाइश नहीं थी। वो सारे जेल में थे, चाहे वो जरदारी साहब थे, चाहे वो शाहिद खाकान अब्बासी थे, चाहे वो नवाज़ शरीफ, शहबाज शरीफ थे। तो बुनियादी बात है कि क्या वही काम अब हो रहा है, तो क्या आइंदा जो इमरानी दौर है, क्या उसके बारे में यकीन दहानी कराई गई है कि ऐसा दोबारा नहीं होगा। दूसरी तरफ मीडिया के साथ जो इमरान खान के दौर में हुआ कि कहा गया कि ये मीडिया का मॉडल ही दुरुस्त नहीं है, कहा गया कि ये मीडिया तो सारा सरकार के खर्च पे चलता है, एंकर्स को कहा गया कि ये सारे लफाफी हैं, ये कहा गया कि ये सारे जो हैं मीडिया जो है ये यहूदी और हिंदुस्तानी सोच का हामिल है। जब आप और इमरान खान और उनकी पार्टी और उनके सारे साथी एंकर्स इसी बयानिए को लेकर चलते थे, क्या याद नहीं है
کہ ہر تحریک انصاف کے جلسے کے بعد میڈیا کے دفتروں پر پتھر پھینکے جاتے تھے؟ کیا یاد نہیں ہے کہ اینکرز کو کی گاڑیوں کو اور ان پر پتھر پھرزائے جاتے تھے اور جلسوں کے اندر انہیں گھسنے نہیں دیا جاتا تھا؟ اس حد تک کہ ٹی وی کی جو وینز تھیں وہ بھی وینز انہوں نے اپنا رنگ ہی بدل لیا کہ کہیں ہمیں اپنے جلسوں میں جانے سے نہ روک دیں۔ کیا اس طرز عمل میں کوئی تبدیلی لانے کی بات کی گئی ہے؟ کیا اس پر معافی مانگی گئی ہے؟ تحریک تحفظ آئین پاکستان نے کیا یہ یقینی بنایا ہے کہ آئندہ ایسا نہیں ہوگا، اور اس کی کیا گارنٹی ہوگی؟ پھر اسی طرح سیاست جو ہے یہ مفاہمت پہ چلتی ہے، اور عمران خان صاحب تو آج تک کسی سیاستدان سے بات کرنے کو بھی تیار نہیں تھے۔ جو 2018 کا الیکشن تھا توہن و کرہن ساری اپوزیشن نے مان لیا تھا۔ مولانا فضل الرحمان نہیں مانتے تھے، لیکن نون نے، پیپلز پارٹی نے انہیں مجبور کیا اور وہ بھی مان گئے، اور وہ بھی اسمبلی میں بیٹھتے تھے۔ اور کیا آج تک کسی اپوزیشن اور گورنمنٹ کے جو مشترکہ اجلاس ہوتے تھے کسی میں عمران خان آئے تھے؟ کیا عمران خان نے کبھی اپوزیشن کے ساتھ مصافحہ بھی کیا تھا؟ کیا کبھی آپس میں بیٹھ کے کوئی بات چیت بھی کی تھی؟ نہیں کی تھی۔ وہ تو کہتے تھے کہ میں ان سے بات کرنا ہی نہیں چاہتا، میری نظر میں تو یہ سارے اس قابل ہی نہیں ہیں۔ تو کیا آئندہ ان کے اس رویے میں اور پی ٹی آئی کے اس رویے میں کوئی تبدیلی کی بات کی گئی ہے؟ کیا تحریک تحفظ آئین پاکستان نے اس حوالے سے کوئی سوال اٹھایا ہے؟ عمران خان سے جا کے ملے ہیں؟ میرا نہیں خیال کوئی ایسی کلیئرٹی ہوئی ہے۔ پھر مجھے یہ عجیب لگتا ہے کہ محمود اچکزئی صاحب بھی اور مصطفیٰ نواز کھوکھر صاحب بھی بظاہر یہ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان نے ہمیں کہا ہے کہ آپ نواز شریف سے بھی ملیں، آصف زرداری سے بھی ملیں، اور ظاہر ہے وہ چاہتے بھی ہیں کہ ملنا، لیکن یہ تو 3 سال سے یہ چل رہا ہے۔ عمران خان نے کیا مینڈیٹ دیا ہے انہیں، وہ تو بتائیں۔ محمود اچکزئی صاحب بہت سینئر سیاستدان ہیں، بڑے تجربہ کار ہیں، بڑی انہوں نے زمانے کی ٹھوکریں بھی کھائی ہیں، ان کا بڑا مقام بھی ہے، لیکن یہ تو بتانا چاہیے نا کہ ان کے پاس کیا مینڈیٹ ہے، کیا وہ طے کر کے آئیں گے، عمران خان کے ساتھ کیا طے کیا ہے انہوں نے، اور وہ کیا گارنٹیاں اور کیا دیں گے دوسروں کو یقین دہانیاں، جس کے بعد یہ مذاکرات شروع ہوں گے اور پھر مذاکرات کسی نتیجے پر پہنچیں گے۔ تو مجھے یہاں بھی یہ لگتا ہے کہ تحریک تحفظ آئین پاکستان ابھی جتنے مطالبات ہیں اس کے لا حاصل ہیں اور کوئی بھی نتیجہ خیز نہیں ہے۔ میرے خیال میں جب تک گراؤنڈ ریئلٹیز کو تحریک تحفظ آئین پاکستان نہیں سمجھتی، تحریک انصاف نہیں سمجھتی، اور دوسری طرف حکومت بھی نہیں سمجھتی، اس وقت تک معاملات کے درست ہونے کا مجھے امکان نظر نہیں آتا۔ اور مجھے یہ بتائیں، کوئی یہ بتائے کہ یہ جو جسٹس قاضی فیض عیسیٰ کے ساتھ ہوا، جس طرح ہر اس صحافی کے ساتھ ہوا جس نے کبھی عمران کے خلاف یا ان کی اپوزیشن میں یا ان کے کسی کام کے بارے میں آپ نے کوئی تنقید کی، تو اس کی جس طرح ٹرولنگ ہوئی اور اب تک ہو رہی ہے، اور جس طرح سے ان کو نام نہاد سیاستدان یا نام نہاد جو اینکر ہیں وہ جس طرح سے ان کو نشانہ ستم بناتے ہیں، کیا یہی جمہوریت ہوتی ہے کہ آپ اپنے مخالف کو برداشت ہی نہ کریں؟ تو یہی وہ وجہ ہے کہ جس کی وجہ سے ابھی تک تحریک انصاف کو باوجود اس کے سب کو نظر آ رہا ہے کہ اس کے ساتھ اچھا سلوک نہیں ہو رہا، اس کے ساتھ برا سلوک ہو رہا ہے، لیکن سب کو یہ بھی یاد ہے کہ انہوں نے کس طرح کا برا سلوک کیا، تو ابھی وہ زخم بھرنے میں وقت لگ رہا ہے۔ لیکن تحریک انصاف کو پہلے اپنی کریکشن تو کرنی چاہیے، اپنے کبھی ریٹروسپیکٹیو جائزہ لینا چاہیے ان کو کہ کیا ہم سے غلطیاں ہوئیں۔ اگر وہ یہی سمجھیں گے کہ ہم ٹھیک کر رہے ہیں اور پھر ہم آئیں گے، پھر ہم یہی کریں گے، ٹکٹیاں لگائیں گے، ہر ایک سے بدلے لیں گے، ٹرولنگ کر کے نیچے لگا لیں گے، فوج کو بھی، میڈیا کو بھی، عدلیہ کو بھی، عوام کو بھی، اپوزیشن کو بھی، تو یہ خیال خام ہے۔ میرا خیال ہے کہ ایسا ممکن نہیں ہوتا کسی بھی سوسائٹی میں، ماسوائے کہ کوئی انقلاب آ جائے۔ 9 مئی کا انقلاب آ جاتا تو ضرور یہ کر لیتے۔ اب تو بات یہی ہے کہ کس طرح مذاکرات سے، مصالحت سے، جد و جہد سے
آپ نے اپنے معاملات کو آگے بڑھانا ہے، اپنا بچاؤ کرنا ہے، اپنی سیاست کو دوبارہ سے اسٹیبلش کرنا ہے۔ جب تک آپ یہ نہیں کرتے اس وقت تک یہ ساری گفتگو لا حاصل اور کوئی اس کا نتیجہ نکلنے والا نہیں ہے۔